بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت صالح علیہ السلام کے پہاڑ سے اونٹنی پیدا فرمانے کا دل افروز واقعہ اور موجزہ قوم عاد کی طرح قوم سمود بھی بڑی نافرمان تھی اللہ رب العزت نے انہیں ہر قسم کی نعمت سے نوازا تھا قوم سمود کے لوگ بڑے عیش پرستی سے زندگی گزار رہے تھے قوم سمود انچھر نامی ایک پہاڑی بستی میں رہتے تھے آج کل اس علاقے کو مدائن صالحہ کے نام سے جانا اور پھکارا جاتا ہے یہ لوگ بڑے بڑے کاریگر تھے پہاڑوں کو تراش کر ان میں گھر بنا لیا کرتے جبکہ قوم سمود کے میدانی علاقوں میں بھی بڑے بڑے محل نمہ گھر تھے افسوس قوم سمود بدھ پرست تھے انہوں نے قوم قوم نو اور قوم حود کے ہلاکت سے کوئی سبق نہ سیکھا اب بڑے بڑے مندر بنائے ہوئے ان میں بدھ رکھے ہوئے تھے انہیں خدا بنا کر پوجھتے ان کے سامنے نظرانے رکھتے ان پر چڑھاوے چڑھاتے ان کو خوش کرنے کے لیے ان کے آگے جانور قربان کرتے اللہ رب العزت نے اس بگڑی ہوئی قوم کو ہدایت کے لیے اپنے پیغمبر حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا قوم سمود کا معاشرہ گناہ کفر اور شرک کی تاریخی میں ڈوبا ہوا تھا بے پناہ سخت اندھیرے میں حضرت صالح علیہ السلام سورج بن کر ہدایت کی روشنی پھیلانے لگے آپ جگہ جگہ جا کر قوم سمود کے لوگوں کو سمجھاتے اور فرماتے بتوں کی عبادت کرنا چھوڑ دو صرف اللہ رب العزت کی عبادت کرو قوم سمود کا سخت اور بد اخلاق جواب آتا آپ کی نصیحت سن کر ایک شخص نے کھڑے ہو کر بڑے سخت لہجے میں کہا اے جادوگر خاموش ہو جا تم ہماری قوم کو بہکا رہے ہو کیا ہم اپنی خداؤں کو چھوڑ کر اس خدا کی عبادت کرنے لگ جائیں جس کو ہم دیکھ بھی نہیں سکتے اور نہ ہی ہم جانتے ہیں بلکہ مجھے معلوم ہے یہ نصیحت والی باتیں تمہارے جادو نے تمہیں سکھائی ہے اور تم سمجھ بیٹھے ہو کہ تم نبی ہو وہ شخص چپ نہیں ہوا تھا کہ دوسرا شخص اٹھ کر کہنے لگا اے سالحا, اگر تم نبی ہو تو ثابت کرو اور کوئی معجزہ دکھاؤ ہم سارے لوگ دیکھ سکے تم واقعی رسول ہو حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا اگر میں معجزہ دکھاؤں تم سارے لوگ بتوں کی پوجا کرنا چھوڑ دو گے اور میرے اللہ کی عبادت کرنے لگ پڑو گے سمود کی قوم کے سردار نے آپ سے عہد کیا کہ ہم بدھ کی پوجا کرنا چھوڑ دیں گے اور تمہارے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے قوم سمود کا ایک سردار بولا اگر تمہارے کہنے پر یہ پہاڑ اسی وقت اونٹنی پیدا کر دے ہم سارے لوگ تم پر ایمان لے آئیں گے حضرت صالح علیہ السلام کا معجزہ ملاحظہ فرمائے یہ گفتگو ایک پہاڑ کے قریب ہو رہی تھی آپ نے اس پہاڑ کی طرف دیکھتے ہوئے فرمایا اگر پہاڑ سے ایک اونٹنی نکل آئے وہ بھی زندہ اور وہ بھی حاملہ جو نکلتے ہی بچہ پیدا کر دے تو کیا تم مجھے اللہ کا سچا رسول مان لو گے سمود نے کہا بالکل حضرت صلی علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے ہاتھ اٹھا کر دعا فرمائی آپ کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہی تھے اور نیچے نہیں آئے تھے اٹھنی پہاڑ کے دامن کو چیرتی ہوئی باہر آ گئی اور حضرت صلی علیہ السلام کے قدموں پر سر رکھ دیا اور ایک بچہ پیدا کیا وہ بھی سفید رنگ کا آپ کا یہ معجزہ دیکھ کر کچھ لوگ تو آپ پر ایمان لائے اور کچھ لوگ جو بڑے بڑے سردار تھے آپ کے مخالف ہو گئے آپ نے فرمایا اس اونٹنی کو تنگ مت کرنا یہ اللہ کی اونٹنی ہے اسے ازادی سے جہاں چاہے پھرنے دو اس پر سوار مت ہونا اسے دھتکارنا مت اور نہ ہی تکلیف دینا اگر تم اس اونٹنی کے ساتھ ایسا کیا تم پر اللہ تعالیٰ کا سخت عذاب آئے گا اور یہ بہت بڑا معجزہ تھا اس معجزے کو دیکھ کر قوم سمود کے کچھ لوگ سچے دل سے ایمان لے آئے اور انہوں نے حضرت صالحہ کو پیغمبر ماننے کے سچے دل سے تصدیق کی اور آپ پر ایمان لائے اور آپ کا معجزہ دکھانے والی بات ہوا کی طرح قوم سمود میں چاروں طرف پھیل گئی اللہ کی مدد سے آپ پر ایمان لانے والوں کی تعداد دن با دن بڑھتی چلی گئی مگر قوم سمود کے بڑے بڑے بدبخت سردار سوچ میں پڑ گئے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے ہم نے تو معجزہ اس لیے مانگا تھا ہمیں پورا یقین تھا کہ ایسا کبھی نہ ہوگا مگر پہاڑ سے اونٹنی تو نکل آئی اور اسے دیکھ دیکھ کر ماننے والے بڑھتے جا رہے ہیں ان لوگوں کی بڑھتی تعداد سے ہمیں تو ڈر لگنے لگا ہے اتنے میں ایک اور سردار بولا اس طرح تو ہماری سرداری مٹ جائے گی ہماری حکومت تباہ ہو جائے گی اور آگے چل کر حضرت صالحہ قوم سمود کا بادشاہ بن جائے گا اگر ایسا ہوا تو ہر بات میں حضرت صالحہ کا حکم ہوگا ایک سردار نے کہا دیکھو نبوت کے دعوے کے آڑ میں حضرت صالحہ اپنی خواہش پوری کرنا چاہتا ہے دوسرا سردار بولا بے شک صالحہ ایک جادوگر ہے جس نے چند جادوگری کے ذریعے سیدھے سارے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا ہے پھر سب سے بڑا سردار بولا اے سرداروں یہ باتیں بہت ہو گئیں اب یہ بتاؤ آگے کیا کرنا ہے اور ہم اپنی سرداری کو کیسے بچائیں آنے والے سیلاب کو کیسے روکے جو انقریب ہم سب سرداروں کو لے ڈوبے گا سب سے بڑا بدبخت سردار اپنی رائے پیش کرتے ہوئے کہنے لگا میری مانو تو اس فتنے کا سر ہی کاٹ دو سب سرداروں نے حیرت سے پوچھا کیا تمہاری مراد ہے کہ حضرت صالحہ کو قتل کر دیں وہ سردار بولا نہیں بلکہ میرا مطلب اونٹنی کو قتل کرنا ہے میں تو اس سے تنگ آ چکا ہوں اور مجھے امید ہے تم سارے سردار بھی میری اس رائے سے تفاق کرو گے اور سب سے خطرناک بات یہ ہے حضرت صالحہ اس اونٹنی کو دکھا دکھا کر لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتا ہے اس وجہ سے لوگ اس اونٹنی کو دیکھ کر حضرت صالحہ پر ایمان لا رہے ہیں اس لیے میں تو کہتا ہوں اس اونٹنی کو مار ڈالو اب بس پھر قصہ ختم ہو جائے گا رائے دینے والے سردار نے کہا دوستو اونٹنی کو قتل کرنا مجھ پر چھوڑ دو میں نے اس اونٹھنی کو قتل کرنے کا ایک بہت اچھا منصوبہ بنا لیا ہے میں نے اس کام کے لیے اپنے ساتھ نو زبردست ڈاکو کو بھی ملا لیے ہیں جو میری مدد کریں گے ان ڈاکووں کو سالحہ کی باتوں سے بہت نفرت ہے ذرا تم لوگ بتاؤ کیا سالحہ اور اس کے خاندان والے اتنے بڑے سرداروں سے اونٹھنی کے قتل کا بدلہ سے لے سکیں گے یہ تیہ کرنے کے بعد سب اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے اگلے دن رائے دینے والے سردار اور ڈاکو اس اونٹھنی کے پیچھے پڑ گئے تاکہ مناسب موقع ملے تو اس اونٹھنی کو قتل کر دیں ظالموں نے اونٹھنی کو قتل کر دیا حضرت صالح کے ماننے والوں میں سے کسی نے اس اونٹھنی کی لاش کو دیکھ لیا وہ فوراں جا کر حضرت سالیہ علیہ السلام کو اطلاع دی آپ غم اور غصے میں قوم سمود سے فرمایا اللہ رب العزت کے عذاب کے لیے تیار ہو جاؤ آپ جب اونٹھنی کی لاش کے قریب پہنچے وہاں لوگ پہلے سے جمع تھے آپ نے فرمایا تم لوگوں نے میرا حکم نہ مانا اور خدا کے نبی سے حکم کی نافرمانی فرمانی کی تم سب لوگ اللہ کے عذاب سے برباد ہو جاؤ گے آپ کی اس بات پر ایک شخص ہنستے ہوئے بولا اے حضرت صالحہ تو پھر جلدی سے وہ عذاب لے آؤ نہ جس ڈر سے تم ہم سب کو ڈرایا کرتے تھے اگر سچے نبی ہو تو وہ عذاب دکھاؤ پھر آپ نے فرمایا تیار ہو جاؤ تین دن بعد تم پر اللہ رب العزت خطرناک عذاب اترنے والا ہے تین دن گزر گئے جب چوتھا دن شروع ہوا تو پہلے ان لوگوں نے ایک زبردست دل دہلا دینے والی چنگھاڑ کی آواز سنی پھر بڑا گزبناک زلزلہ شروع ہوا اب سب کی سب حیرت اور خوف سے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے خود مانگا تھا وہ عذاب آ گیا پھر دیکھتے ہی دیکھتے ہی زلزلے نے پوری بستی کو تباہ و برباد کر دیا اور وہ سب لوگ ہلاک ہو گئے حضرت صالحہ پر ایمان لانے والوں کو حضرت صالحہ علیہ السلام نے پہلے اطلاع پہنچا دی تھی آپ ان سب لوگوں کو لے کر اس بستی سے باہر چلے گئے تھے اللہ رب العزت نے آپ کے ساتھ جتنے لوگوں نے اللہ پر ایمان لایا تھا سب کو بچا لیا قوم سمود کی یہ بستیاں آج بھی موجود ہیں ان کی تباہ حال خندر سب کے لئے عبرت ہے جو لوگ خواہشوں میں حد سے آگے نکل جاتے ہیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہیں ان لوگوں کا انجام یہی ہونا تھا ہم سب کو اللہ تعالی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارک پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو آمین اس طرح کی مزید انفرمیٹی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں رکھیے گا اپنا بہت سا خیال اللہ حافظ